یہ مناظر ہی عوام کا سمندر آ گیا ہے اور ایک ہی آواز ایک ہی نعرہ ہم چھین کے لیں گے آزادی حق ہے ہمارا آزادی اس وقت یہی نعرے یہاں پر ہر ایک ہی زبان پر جاری و ساری ہے اور ایک ہی کہا جا رہا ہے کہ ہم چھین کے لیں گے آزادی جہاں عوام کا سمندر ہے عوام کا سمندر ہے اور ایک ہی آواز لگائی جا رہی ہے کہ ہم لے کے رہیں گے آزادی یہ معاملہ کوٹ حجیرہ کے مناظر ہیں میں انتہائی معذرت خواہ ہوں کہ ہمارے کیمرے میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ میں ایک کلومیٹر دور پر یہ عوام جو پھیلی ہوئی ہے اس کو میں آپ کو دکھا سکتا لیکن جو لوگ ہیں ہر ایک بچہ بوڑھا بزرگ نوجوان ہر ایک کی زبان پر یہی نعرہ ہے کہ ہم چھین کے لیں گے آزادی دونوں قابض ممالک کے خلاف لوگوں کا جو جوش و خروش ہے وہ عروج پر ہے بہت شکریہ